الله رب محمد صلى الله عليه وسلم نحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم اگر اگلے سال آپ کے اس جلسے میں آنا ہوا تو کوشش کروں گا کہ پہلے ایک دن پہلے آ جاؤں اور جتنے لوگ یہاں بیٹھ آتے ہیں سبوں کا نام لکھ لوں اور سبوں کے نام سے قصیدہ پڑھوں مطلع سماعت فرمائے تقدیر چمکنے کے تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے آثار نظر آئے تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے آثار نظر آئے تقدیر چمکنے کے تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے آثار نظر آئے تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے جب مطلع ہستی پہ سرکار نظر آئے جب مطلع ہستی پہ سرکار نظر آئے جب مطلع ہستی پہ سرکار نظر آئے اور شیر سماعت فرمائے جیسے ہی کھلا ان کی رحمت کا شفاخانہ رحمت کا شفاخانہ جیسے ہی کھلا ان کی رحمت کا شفاخانہ رحمت کا شفاخانہ جیسے ہی کھلا ان کی جیسے ہی کھلا ان کی رحمت کا شفاخانہ رحمت کا شفاخانہ جیسے ہی کھلا ان کی رحمت کا شفاخانہ تو دنیا کے مسیحا بھی بیمار نظر آئے دنیا کے مسیحا بھی بیمار نظر آئے دنیا کے مسیحا بھی بیمار نظر آئے اور حضرات محترم یہ شعر سماعت فرما لیں آخر میں وہی آئے اول میں جو چمکے تھے اول میں جو چمکے تھے آخر میں وہی آئے اول میں جو چمکے تھے اول میں جو چمکے تھے آخر میں وہی آئے آخر میں وہی آئے اول میں جو چمکے تھے اول میں جو چمکے تھے آخر میں وہی آئے اول میں جو چمکے تھے صد ناز کے نبیوں کے سردار نظر آئے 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 اور حضرات محترم ملاحظہ فرمائے ونور سراپا ہے مازاغ نگاہیں ہیں مازاغ نگاہیں ہیں ونور سراپا ہے
निगाहें हैं, महजाब निगाहें हैं, वन्नू सरापा है, माजाग निगाहें हैं। तो कुरान के पारों में सरकार नजर आए, कुरान के पारों में सरकार नजर आए, कुरान के पारों में सरकार नजर आए। बाजार हवस में जो कल पी के बहकते थे, कल पी के बहकते थे, बाजार हवस में जो बहकते थे, कल पी के बहकते थे, बाजारे हवस में जो कल पी के बहकते थे, मैं खाने वहदत के मैं खान नजर आए, मैं खाने वहदत के मैं खान नजर आए, मैं खाने वहदत के मैं खान नजर आए, तकदीर चमकने के आसार नजर आए, जब मतले हस्ती पे सरकार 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 नजर आए। अस्सलाम वालेकुम।